مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك بك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. كالزهر في طرف والبحر في شرف، كالزهر في طرف والبحر في شرف، والبحر في كرم والدهر في همام. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. كأنه وهو فرض في جلالته، كأنه وهو فرض في جلالته، في أسكر حين تلقاه وفي حشم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وكل آي أتى الرسل الكرام بها، وكل آي أتى الرسل الكرام بها، وكل آي أتى الرسل الكرام بها، فإنما اتصلت من نوره بهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك بك خير الخلق كلهم. إك دن جبريل سے کہنے لگے شاہِ امم، تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہے ہم. ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہِ امم، تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہے ہم. عرض کی جبریل نے مہجبی محترم، آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم. نہ کوئی آپ جیسا تھا، نہ کوئی آپ جیسا ہے، نہ کوئی آپ جیسا تھا، نہ کوئی آپ جیسا ہے. کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے، کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے. جب حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا.
جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا دیدار کا عالم کیا ہوگا جس وقت خدمت میں ان کی بو بکر و عمر عثمان و علی اس وقت رسول اکرم کے اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم کیا ہوگا ایک سمت عمر ایک سمت علی صدیق ادھر عثمان ادھر جگمگ جگمگ تاروں میں ان جگمگ جگمگ تاروں میں جگمگ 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 تاروں میں سرکار کا عالم کیا ہوگا ان جگمگ جگمگ تاروں میں سرکار کا عالم کیا ہوگا سرکار کا عالم کیا ہوگا سرکار کا عالم کیا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی عبی بیکا خیر الخلق کلہم فَإِنَّهُ شَمْسُ فَضْلٍ هُمْ كَوَاكِبُهَا فَإِنَّهُ شَمْسُ فَضْلٍ هُمْ كَوَاكِبُهَا يُظْهِرْنَا أَنْوَارَهَا لِلنَّاسِ فِي الظُّلَمِ مولايا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم سبحان الله سبحان الله جزاك الله کیا کہنے بھیا خوبصورت کیا خوبصورت ماحول کیا خوبصورت سما آپ نے سیٹ کیا اللہ آپ کو زندگی دے صحت دے آپ کو اس سے مزید کروڑ گنا زیادہ کامیابی اور اپنے مبارک زبان سے ہمیں بھی دعائیں دیتے رہا کریں کیونکہ کہتے ہیں نا کہ رب تعالیٰ کے جو زیادہ قریب لوگ ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی زیادہ جلدی بات مان لیتے ہیں آپ کی دنیا اور آخرت اچھی فرمائے آمین یہ سب سے بڑی دعا